अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ह्यूमन राइट्स के इस सफ़र की कहानी में आज हम बात करेंगे बिल ऑफ राइट्स के ऊपर। 1699 इसकी एग्जैक्ट डेट है 16 दिसंबर 1699। ये बिल ऑफ राइट्स क्या था? एक इक़्तिदार की कशमकश थी बादशाह के दरमियान, अवाम के दरमियान और पार्लियामेंट के दरमियान। अवाम ने एहतजाज किया, पार्लियामेंट ने मजबूर किया बादशाह को कि बादशाह इससे कबल जो है वो बैठने के लिए तैयार नहीं था, और बादशाह ने दो चीज़ों के ऊपर पाबंदी लगाई हुई थी। एक फ्रीडम ऑफ स्पीच के ऊपर कि इजहार राय की आज़ादी नहीं है, और दूसरी फ्री इलेक्शन के ऊपर कि इंतखाबात मैंने नहीं करवाने। इसी तरह जैसे हमारे यहाँ इन दोनों चीज़ों के ऊपर आजकल पाबंदी है और हुकूमत कहती है कि हमने आपको बोलने की आज़ादी नहीं देनी, और जो हमारे खिलाफ बोलेगा हम उसके खिलाफ एक्शन लेंगे। इसी तरह जो हुकूमत इंतखाबात कराने के लिए तैयार नहीं है कि लोगों को हकूक जो है वो मुंतकिल हो सके, तो इन दो चीज़ों के अगेंस्ट जो है वो अवाम बाहर निकले, एहतजाज हुआ, जद्दोजहद की अवाम ने, और उसके नतीजे में फिर बादशाह को मजबूर किया कि वो अवाम को, पार्लियामेंट को वो हकूक मुंतकिल करें। इसके जो बुनियादी आप कह सकते हैं अनासर, करैक्टरिस्टिक्स, जिसकी बुनियाद के ऊपर जो है वो एक इम्पॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशनल डॉक्यूमेंट है बिल ऑफ राइट्स का, वो क्या क्या थे? उसमें पहला काम जो हुआ वो था सेपरेशन ऑफ पावर। ये जो कॉन्सेप्ट आज की दुनिया में हमें मिलता है, जो सेपरेशन ऑफ पावर का, कि जो ताकत है वो उसके तीन मराकज हैं। पार्लियामेंट है, एग्जीक्यूटिव है और जुडिशरी है, अदलिया, मुकन्नना और इंतजामिया। बिल ऑफ राइट्स से पहले ये तीनों जो मराकज थे ताकत के, ये बादशाह की ज़ात में जमा थे। मुकन्नना भी वही है, अदलिया भी वही है और इंतजामिया भी वही है। तो लिहाजा ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई इंसानी तारीख में इंग्लैंड के अंदर, और बादशाह को जो और क्वीन को महदूद कर दिया गया कि बस अब आप ये जो तीनों पावर्स अपने पास रखते हैं वो आप नहीं रख सकेंगे। इसी तरह जैसे हमारे यहाँ अगर आप देखें तो इस वक्त जो हुकूमत है वो ना अदालतों को मानती है, ना वो पार्लियामेंट को मानती। पार्लियामेंट का जो मैंडेट है हकीकी मानों में उसकी कोई रिस्पेक्ट करती है, ना अदालतों की रिस्पेक्ट करती है, और इंतजामिया तो है ही है हुकूमत। तो गोया तीनों चीज़ें जो है वो आज की जो हुकूमत है, जो वजीर आज़म और उसकी कबीना है, उसमें जमा है। यही हाल जो था वो बरतानिया के अंदर था जब बिल ऑफ राइट्स आया। तो उसके नतीजे में फिर उन्होंने पावर्स जो थी क्वीन की, किंग की, वो लिमिट में की। बस अब इससे ज़्यादा अब नहीं हो सकता। और जो तीसरा इम्पोर्टेंट काम किया कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन जो है होंगे। अब इंतखाबात होंगे और इंतखाबात की बुनियाद के ऊपर जो लोग मुंतखब होंगे वो फिर पार्लियामेंट में आएंगे, और वो लोग फिर जो हुकूमत के जो निज़ाम है वो चलाएंगे। तो इस तरह एक डेवलपमेंट हुई और इंसानी हकूक आगे की तरफ कदम बढ़ाया। फ्रीडम ऑफ स्पीच, इज़हार राय की आज़ादी, कि मैं बात कर सकता हूँ, मैं अगर मैं किसी गलती को देखूं तो मैं उसकी निशानदही कर सकता हूँ। इससे कबल फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं थी। फिर इसके साथ साथ जो प्रोहिबिशन ऑफ क्रूअल और इनह्यूमन पनिशमेंट है उसको ख़त्म किया गया। पहले ये था कि बादशाह जो भी उसके खिलाफ बात करता था उसको उठा लो, और उठा के आप उसके साथ जो मर्जी करें आप, कोई पूछने वाला नहीं है, कोई कानून नहीं है, कोई आइन नहीं है।
آئین اور قانون کیا، جو بادشاہ کے منہ سے نکلا ہوا لفظ وہی قانون ہے، تو پھر آئین اور قانون کی کوئی گنجائش نہیں رہ جاتی۔ تو لہٰذا یہ جو بل آف رائٹس نے بادشاہ سے یہ حق چھینا کہ اب تم ہر آدمی کے ساتھ آپ اس طرح زیادتی نہیں کر سکتے کہ جس کو چاہے اٹھا لیتے ہو، تو اس کے تحت پھر وہ جو ان ہیومن پنشمنٹ تھی وہ ختم کی گئی۔ اور چھٹی امپورٹنٹ چیز یہ ہوئی رائٹ ناٹ ٹو پے ٹیکسز۔ بادشاہ جو تھا وہ عوام سے ٹیکس بزور طاقت وصول کرتا تھا۔ اسی طرح جس طرح ہمارے ہاں آج بزور طاقت جو حکومت ہے، موجودہ حکومت، وہ بزور طاقت وصول کرتی ہے۔ وہ طاقت بزور وصول کیسے کرتی ہے؟ مثال کے طور پر جو بجلی کے بل ہیں ان میں جو ٹیکس ہے بزور طاقت وصول کر رہی ہے حکومت۔ جو گیس کے بل ہیں اس میں جو ٹیکس ہے وہ بزور طاقت وصول کر رہی ہے۔ جو پانی کے بل ہیں ان میں سے جو ٹیکس ہے وہ بزور طاقت۔ الغرض آپ کوئی بھی چیز خریدتے ہیں بازار سے، آپ کپڑے خریدتے ہیں، آپ کھانا خریدتے ہیں، آپ میڈیسن خریدتے ہیں، آپ کچھ بھی خرید لیں، تو ہر چیز کے اوپر جب آپ ٹیکس پے کرتے ہیں اور انڈائریکٹ ٹیکس پے کرتے ہیں، تو پھر یہ وہی غلط اور غیر قانونی ٹیکس ہے جو کہ 99% عوام کی جیبوں سے لیا جاتا ہے، اور 1% جو کرپٹ سیاستدان ہیں وہ اس ٹیکس کے اوپر عیاشی کرتے ہیں اور اپنے محلات تعمیر کرتے ہیں اور یہ عیاشی کی زندگی کو دوام دیتے ہیں۔ اسی طرح جس طرح 17ویں صدی میں برطانیہ کا بادشاہ جو تھا وہ ٹیکس وصول کرتا تھا لوگوں سے اور اپنی عیاشی کرتا تھا، وہی حال آج 2023 میں جو ہمارے سیاستدان ہیں وہ کرتے ہیں، اور ٹیکس وصول کر کے جو بھی حکومت میں آتا ہے، آپ دیکھیں بل اگر 2000 روپے کی بجلی اگر ہے جو کنزمپشن ہے تو بل 5000 ہے۔ یہ کیوں؟ یہ 3000 کس لیے؟ یہ 3000 یہ جو وزیر اعظم ہے، جو کابینہ ہے، یہ ان کی عیاشیوں کے لیے، ان کے علل تللوں کے لیے۔ تو بل آف رائٹس امپورٹنٹ ڈاکومنٹ تھا ہسٹری میں، اور اس بل آف رائٹس کی بنیاد کے اوپر پھر جو اس نے باقی جو ممالک تھے یہ ان کو بھی راہ دکھائی۔ نیوزی لینڈ میں بل آف رائٹس سامنے آیا، آسٹریلیا میں بل آف رائٹس سامنے آیا، کینیڈا میں بل آف رائٹس سامنے آیا، آئرلینڈ میں بل آف رائٹس سامنے آیا۔ الغرض آپ کو کامن ویلتھ کنٹریز میں جہاں بھی آپ کو یہ حقوق ملتے ہیں کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہونے چاہیے، ٹیکس ہم نجائز ٹیکس نہیں دیں گے، یہ جو انڈائریکٹ ٹیکس لیا جاتا ہے، امیر آدمی تو ٹیکس دیتا ہی نہیں ہے، مطلب جو کھربوں کا بزنس کرتا ہے اس کے لیے یہ ٹیکس ہیون ہے، اس کے لیے فری ہے اس ملک کے اندر، اور جو غریب آدمی ہے اس سے ٹیکس وصول کیا جاتا ہے۔ تو جس طرح اس وقت عوام نے اور جو محب وطن لوگ تھے برطانیہ کے، جو احساس رکھتے تھے، انہوں نے مل کے بادشاہ کو مجبور کیا کہ ہم اس طرح غیر قانونی ٹیکس نہیں دیں گے، تمہاری طاقت کو لمٹ رکھیں گے، تم بھی قانون کے سامنے برابر ہو، تم قانون سے بالا نہیں ہو، تم آئین سے بالا نہیں ہو۔ اسی طرح آج ضرورت ہے پاکستان کے عوام کو کہ پاکستان کے عوام جو 99% عوام ہے پاکستان کے، جو ایک لا قانونیت کی زندگی میں جی رہے ہیں، جن کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، وہ 99% پاکستان کے عوام اس 1% کرپٹ سیاستدانوں کے خلاف متحد ہوں، کیونکہ ہمارا جو 99% عوام ہے، 25 کروڑ عوام کی جو سے لیا ہوا ٹیکس جو ہے، یہ 1% کرپٹ سیاستدان اپنی عیاشیوں کے اوپر خرچ کرتے ہیں اور اس کے بدلے بھوک دیتے ہیں قوم کو۔ تو جب تک بل آف رائٹ سے یہ بات سامنے آتی ہے کہ جب تک پاکستان کے 99% عوام اکٹھے ہو کے اس 1% کرپٹ سیاستدانوں کے خلاف نہیں اٹھیں گے اور جدوجہد نہیں کریں گے،
یہ 1% کرپٹ سیاستدان اسی طرح ہم سے غیر قانونی ٹیکس بھی وصول کرتے رہیں گے اور اسی طرح ہمیں بھوک، مہنگائی، موت اور مسائل دیتے رہیں گے۔ اللہ پاکستان کی حفاظت فرمائے اور ہمیں جو 99% پاکستان کے عوام ہیں، جو اس قوم کے ساتھ مخلص ہیں، جو اس ملک کے ساتھ مخلص ہیں، ان کو اس 1% جو کرپٹ سیاسی لوگ ہیں، کوئی اکا دکا اچھے بھی ہوں گے لیکن اللہ ماشاء اللہ اکثریت کرپٹ سیاستدانوں کی ہے، ان کے خلاف ہمیں اکٹھا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔